بسم الله الرحمن الرحيم. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لقد كان لكم في رسول الله أسوة حسنة. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: لا يؤمن أحدكم حتى أكون أحب إليه من والده وولده والناس أجمعين. صدق الله العظيم. يا صاحب الجمال ويا سيد البشر، يا صاحب الجمال ويا سيد البشر، من وجهك المنير لقد نور القمر. لا يمكن الثناء كما كان حقه بعد الهدى بزرگتو. يا قصه مختصر. سامعين محترم، قابل قدر اساتذہ کرام اور میرے ہم مکتب ساتھیوں، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. آج مجھے جس موضوع پر لبکشائی کا موقع ملا ہے وہ ہے سیرت النبی صلی اللہ علیہ وسلم. ارباب نظر کو کوئی ایسا نہ ملے گا، ارباب نظر کو کوئی ایسا نہ ملے گا، بندے تو بہت مل جائے گے آقا نہ ملے گا. تاریخ اگر ڈھونڈے گی ثانی محمد، ثانی تو بڑی چیز ہے، سایہ نہیں ملے گا. سبحان اللہ. سامعین محترم، حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی تشریف آوری انعام الہی ہے. اہل ایمان کو جس طرح اللہ تعالی سے بے انتہا محبت ہے، بالکل اسی طرح اللہ کے محبوب سے بھی بے انتہا محبت ہے. اللہ سے محبت کرنے کے لیے، اللہ کے محبوب بننے کے لیے اللہ رب العزت نے ایک تو شرط لگائی ہے: قل ان كنتم تحبون الله فاتبعوني يحببكم الله ويغفر لكم. مجھ سے محبت کرنے کے لیے میرے محبوب سے محبت کرنا فرض عین ہے، اور میرے محبت سے محبت کیا ہے جناب والا؟ میرے محبوب سے محبت کیا ہے؟ ذرا میرے نبی آخر الزمان کے ارشادات کو ملاحظہ فرمائیے. میرے محبوب نے فرمایا: من احیا سنتی فقد احبنی ومن احبنی کان معی فی الجنہ. جو میرے سنتوں کو زندہ کرے، یعنی میرے سنتوں پر عمل کرے، وہ میرے ساتھ محبت کرنے والے ہیں، اور جو میرے ساتھ محبت کرے وہ میرے ساتھ جنت میں ہوں گے. ختم رسول کی سیرت اور اخلاق ایک کلی کتاب کی مانند ہے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی تعلیمات انسانوں کے دلوں میں، آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی تعلیمات ہی سے صحابہ کرام کے دل ایمان کی روشنی سے منور ہے، اور بڑے سے بڑا طوفان بھی تک کچھ بگاڑ نہ سکا. آپ صلی اللہ علیہ وسلم مبلغ بھی تھے اور داعی بھی، نصیر بھی تھے اور نذیر بھی، سپہ سالار بھی تھے اور فاتح بھی، دنیا کے سنوارنے والے بھی اور آخرت کو بنانے والے بھی، فرشتے کے بڑے کائنات بھی اور پیغمبر اخلاق. یہ پیغمبر اعلیٰ ہی تھے کہ آپ کے جانی دشمن آپ کے جانی ساتھ ساتھ ہی بن گئے، اور دیکھتے ہی دیکھتے عالم نور اور توحید رسالت سے جگمگانے لگا. یہ پیغمبر انقلاب کے اخلاق بھی تھے جو فاتح بھی بنے اور حکمران بھی. سامعین کرام، دنیا عالم میں آپ ہی وہ عظیم الشان انسان ہے جس سے زیادہ اللہ نے کسی اور کی تعریف نہیں کی، جس کے چہرے کی قسم قرآن نے کہی، جس کے چہرے کو اوپر سوا کہا دیا، جس کے زلفوں کو اوپر لائن کہا دیا، جس کے سینے کو علم دشت کہا دیا، جس کے چادر کو یا یوہل مدست کہا دیا، جس کے کمبر کو یا یوہل مزمل کہا دیا، جس کی تعریف میں اللہ نے ورفع لک ذکر کہا، اور کیا کہنا اس کے وجود کا جسے رحمت للعالمین کہا گیا. سبحان اللہ. نگاہ عشق مستی میں وہی اول وہی آخر، نگاہ عشق مستی میں وہی اول وہی آخر، وہی قرآن وہی فرقان وہی یاسین وہی طہٰ. سامعین محترم، آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا اخلاق ایک روشنی اور نور کا مینار ہے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی کے روز و شب قول اور فعل ہماری لیے باعث نجات ہے. تو اگر سیرت النبی صلی اللہ علیہ وسلم ہمارے روزمرہ زندگی کا پانسا بن جائے تو بے شک نجات ہو جائے گی. یعنی زندگی کامیابی دراصل عشق رسول میں ہی ہے، اور عشق رسول مومن کی میراث ہے. صورت و بنائی کے ایک نور مجسم، صورت و بنائی کے ایک نور مجسم، سیرت کی گواہی میں تو یہ قرآن بھی ہے. آیت الہی اس بات پہ شاہد، آیت الہی اس بات پہ شاہد، اس جیسا یہاں کوئی نہیں، کوئی نہیں ہے. وما علینا الا البلاغ. جزاک اللہ.